لڑنا پڑے گا. آپ اگر ایک ہاتھ میں کتاب لے کر کے چلتے ہیں تو دوسرے ہاتھ میں لڑائی کی مثال لے کر کے چلنا پڑے گا, اور سرکار سے دوسرے ہاتھ کرنا پڑے گا, تبھی آپ سفل ہو پائیں گے. نہیں تو آپ کا بھروسہ نکار میں ہے, آپ کا بھروسہ برباد ہو جائے گا. آپ اپنے مہران میں سے بہت پورا نہیں کر پائیں گے. آپ نے تو سپنا دیکھا تھا کہ چل کر کے ایک کسان کا لڑکا, ایک غریب کا لڑکا, ایک مزدوری کرنے والے کا لڑکا پڑھ لکھ کے کلیکٹر کمپان بنے گا, کہیں نوکری کرے گا. لیکن لوگ آپ کے سپنے کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں. اس میں ساتھیوں آئیے, آپ اس سرکار کے خلاف سوال کریے, اس سرکار کے خلاف سوال مانگیے. سرکار میں بھائی آگے جام ہو جائے گا.